اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، مل کے بابا زبرن درود شریف پڑھ لیں، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، کوئی بھی زبان خاموش نہ رہے، بابا زے بلند صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب گرے مغ جگا مصطفیٰ رے وہیں گھر بنا نے کو جی چاہتا ہے، گرے مغ جگا مصطفیٰ چاہتا ہے، وہ سونے سے کنکر وہ سونے سے مٹی نظر میں بسانے کو جی چاہتا ہے، جو پوچھا نبی نے کچھ گھر بھی چھوڑا تو سیدھے کے اکبر کے ہونٹوں پہ آیا، جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا تو سیدھے کے اکبر کے ہونٹوں پہ آیا، مال و دولت کی کیا غیر حقیقت، بغا مال و دولت کی کیا غیر حقیقت، جگہ جان لٹانے کو جی چاہتا، نعرہ رسالت، بغا مال و دولت کی کیا غیر حقیقت، جگہ جان لٹانے کو جی چاہتا ہے، اور ستاروں سے یہ چاند کیا کہتا ہے غیدم تمہیں کیا بتاؤں، وہ ٹکڑوں کا عالم ستاروں سے یہ چاند کیا کہتا ہے غیدم تمہیں کیا بتاؤں، وہ ٹکڑوں کا اشارے میں آقا اتنا مزہ تھا، اشارے میں آقا اتنا مزہ تھا کہ پھر ٹوٹ جانے کو جی چاہتا ہے، وہ شہر مغا چاہتا ہے، وہ شہر مغاب جگہ مصطفیٰ
گھر بنا لے ننا سا سے گئے ایڑی رگ یہی کہ گرا گا تھا وہ خیمے میں رو گئے بلنا سا سے تھا وہ خیمے میں رو گئے اے بابا میں پانی کا پیاسا لگے گو میرا سر کٹا دے کچھ چاہتا ہے اے بابا میں پانی پیاسا لگے وہ میرا سر کٹا دے کو جی چاہتا ہے وہ شہر مغبر جگہ مصطفیٰ ہے وہی گھر بنا دے کو جی چاہتا ہے